پاکستان مسلم لیگ نے چار آنے دا سب دا شکریہ ادا کرنا کہ جدوں بھی تہانوں آواز ماری ہے تسی جوگ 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 تشریف لے کے آئے الیکشن دا دور دور ہے حسین بھائی چاہیے عبداللہ یوسف خالد حسین بران صاحب ایک پینل دی شکل پاکستان مسلم لیگ دے چہنڈے دے سائے تلے چودھری شجاعت صاحب دی قیادت ہے اسی پورے گجرات ایک کلین سویپ کران گے حسین لائی دی کمپین تسا کر دی اور 11 تاریخ نو انشاءاللہ تعالی اللہ دے فضل نال وہ تواڈے اندر موجود ہوئے گا اور جڑی کمپین موسیٰ لائی دی اسا 3 سال پہلا شروع کیتی سی اوہ جتھے کتھے میری ضرورت ہوئی انشاءاللہ تعالی اوتھے بھی تسی دیکھو گے کہ ایک ون وے ٹریفک جڑی ہے وہ چلے چوہدری مجاہد حسین زندہ باد باقی تھوڑی جی گل اج کل دے حالات دے اوتے میں جتھے جانا میں ضرور گل کرنا کہ ووٹ بولن دا طریقہ ایک وجہ ایک بیانیہ کسے جماعت نوں نہیں لگدا ہوئے اے جڑی مفلسی جیسی جڑی غربت دی حالت ہے پاکستان آ گیا ہے اے سارا ضلع تے پھر تھوڑا جا بچے ہیں کیونکہ اکثر سارے لوکاں نے بچے باہر دا ملکہ ہی مقیم نے وہ تو پیسہ پہلے میں سارا نظام جانتا ہے نہیں تو یقین کرو پندے ہمیں چکا نکل گیا بجلی دا پل دے نا بچے ہمیں سکول دی فیس دے نا ایگو گیس پتہ نہیں کہ نہیں کو مہنگی کر دیتی ہے ملک لوگ گر بھی رہا دیتا ہے آئی ایم ایف دے کے اگر پاکستان کا نام ہوتا سی تے اصل ایٹمی قوت ہے ان میرے زبان زیر میں دے لی تو ان پاکستان آ رہے ساڑھے حکمران میں جتے جاندے رہے اگلے کہنے اللہ کو پیسے مزر آ جائے ساڑھی خودداری ساڑھی عظمت وہ ساری یہ خاکم لگا اگر تھوڑا بہت جب ملک کی معیشت کو سہارا دیتا ہے وہ ایک جنرل آصف علی صاحب نے جو معاشی اصلاحات کی تھی نے ایک ڈالر جڑا بے قابو ہوتا سی انہوں واپس اپنے مقام پہ لے آنے کی کوشش کی تھی یا سعودی عرب یو اے ای قطر ایتھوں جگہ پیسے پاکستان میں لبے لے کو بھی ساڑی فوجی کی عدد لے آنے کسے سرسی بندے دے رہے ہو اعتبار نہیں آج ہر بندہ ہی رو بندہ ہے گیا کہ جی میں مشکل ترین فیصلے کر کے ملک نے ڈیفالٹ ہونے تو بچایا اسی کو پاگل نہیں ہے کچھ چلے نہیں ہے ملک تک کنوں دا ڈیفالٹ کر گئے ہیں اے جیس وقت اسی اپنے یا کے کسے غریب کو پوچھو انہوں خواتین کو پوچھو کہ جیسے بزار سودا رہن جانی ہے واپسی دے ہوئی کہ یہ اللہ تیرا پیڑا گھر کرے جنہیں سامنے سے کام دے پہنچایا جائے تے آواز حلق نکارا خدا ہے
کوئی پتہ نہیں ہوتا کسے ویلے بندہ اسمان دیا بلندیاں نو چھو رہا ہوندا تے جدو زمین دے وچ آ رہیا تے نظر بھی نہیں آندا کتے گیا اے انہاں دا اوہی حال ہے اسی اپنی جماعت دے پرچم تے جو شجاعت دی قیادت متحد کھلوتے ہیں ساڈا تعلق اپنے والد صاحب چلا کے ہوں مسلم اور خواہش ہے پھر میں کہنا خواہش ہے کہ اسی ہمیشہ مسلم لیگ کے نال ہی کیونکہ یہ جماعت آسان ایم نہیں بنائی اس جماعت کی بنیاد میرے والد کا خون شامل اپنے خون دے نال غداری نہیں کر سکتے اگر اسی چاہیے بھی ادھر ادھر ہو یہ ساری مجبوری ہے جس طرح میں تم دسیا کہ اس جماعت دیا بنیاد میرے والد کا خون شامل اسی اپنے خون دے نال غداری نہیں کر سکتے صرف اور صرف اس واسطے کہنا پیا کہ سارے ضلع کی سیاست کچھ عجیب ہی ہوگی آج تھی لوگ سمجھدار ہر چیز سمجھ بس ایک ہی میں کہوں گا تھی دعا کریا کرو کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم دے نال ساری جماعت چودھری شجاع صاحب اس مقام تک پہنچائے جتنے اساں اس جماعت نے چھڈیا سی اور ایک چیز حقیقت میں تمہیں دس رہا آئندہ آنے والی حکومت کوئی بھی ہو جائے وہ مسلم لیگ قائد اعظم کے ووٹ تو بغیر حکومت نہیں بنا سکتی محنت کرنی ہے اپنے ممبران اسمبلی تک پہنچانا ہے پھر ساری قدر ہونی ہے پھر ساری کسی پوچھنا میں تمام ساتھیوں کو گزارش کریں گا کہ جس طرح ضیاء احمد ضیاء صاحب نے ذکر کیا ہے کہ جس وقت اسی موسیٰ اپنی کمپلین کر ہی رہے اصل جس میں اتو نکل گئے موسیٰ ہاتھ مارنا مخالفین نو آٹے دے دال کا پکا پتا لگ جانا ان شاء اللہ دعا کرو کہ اللہ تعالی میرے نے دعا مکان دشمن کی نظر فرد تو بچا کے رکھے جہے پد خونے انہوں نے کامیابی اس نظر سے بچائے جی میرے دل کی خواہش ہے میں تمام حضرات کا شکریہ ادا کر رہا درخواست کروں گا شواقت اگے کہ شواقت کھانا لو آئی ہے تمام حضرات اپنے سوچا تو بیٹھے رہے ہیں کھانے والا جب جلدی کریں گے اور اگر کسی حضرات کی تقریب نہیں ہو سکی تو میں کیا تمبو لگے شام پیسے لیے تو سب واپس کر دی جانے جانا ان شاء اللہ میں بھی اچھے موجود ہوں اور 11 تاریخ حسین بھائی کا جو استقبال کر رہے ہیں وہ میرے کہنے کی لوڑ نہیں تھوڑے اپنے جذبات نے یا ویسنا پیا ہمت کر کے میں جا کے گل کرنا کہ ادھا الیکشن اس وقت نہیں لگ سکتا پتا لگ جائے کہ ووٹ اتنے حسین لائی دے پاکستان مسلم لیگ دے اللہ تعالیٰ سارے حامی و ناصر اور میری دعا ہے کہ جس طرح میں اپنے پتر واسطے دعا کی اسی طرح میری تھوڑے واسطے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی محفوظ رکھے اور دشمنوں کی نظر فرد تو بچا کے رکھے بہت شکریہ بہت مہربانی